بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. والشمس تجري تقر إلا ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك حضرات میں کافی دیر سے محسوس کر رہا ہوں کہ آپ کی نگاہیں اسی وقار مقرر کی طرف اڑ رہی ہیں کہ جن کے چہرے پر پاکیزگی کا نور کہکشا کا ظہور ہے کہ جن کی آنکھوں میں ادب کا سرور اور آواز میں سوز و گداز ہے زبان میں جوش و روانی ہے اور انداز بیان جیسے کوئی ابلتا ہوا ابشار ہو میری مراد فضیلت الشیخ جلال الدین صاحب قاسمی سے ہے میں مولانا کا استقبال اس شعر سے کرتا ہوں کہ علم و ادب میں جس کی بڑی دھوم دھام ہے علم و ادب میں جس کی بڑی دھوم دھام ہے مہر و وفا خلوص کا جو پیش امام ہے میری مراد فضیلت الشیخ جلال الدین صاحب قاسمی سے میں مولانا سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے موضوع کے تحت خطاب فرمائیں مولانا کا موضوع ہے عظمت صحابہ مولانا مائک پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا محترم صدر اجلاس حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں پردہ نشین ماں اور بہن موضوع ہے عظمت صحابہ سب سے پہلے یہ جان لیں کہ جتنے بھی انبیاء کرام اس دنیا میں اپنی اپنی امتوں کی طرف بھیجے گئے
تو جن لوگوں نے ان کا ساتھ دیا، ان پر ایمان لائے، ان کو یا تو حواری کہا جاتا تھا یا اصحاب کہا جاتا تھا۔ نبی کا ساتھ دینے والے، نبی کے اوپر ایمان لانے والوں کو یا تو حواری کہا جاتا تھا یا اصحاب، صحابہ، صحابی کہا جاتا تھا۔ دلیل، دلیل یہ حدیث پاک، وعن عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ما من نبی بعثه الله في امة قبلی الا كان له من امته حواریون واصحاب یاخذون بسنته ویقتدون بامره ثم انها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن وليس وراء ذلك من الايمان حبة خردل۔ رواه مسلم في كتاب الايمان۔ حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان کے اندر لائے، راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت عبداللہ بن مسعود ہیں۔ آئیے اس حدیث پاک کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھ سے پہلے جن جن امتوں کی طرف انبیاء بھیجے گئے کوئی نبی ایسا نہیں ہے جس کے کچھ حواری یا اصحاب نہ رہے ہوں۔ سو مدعا ثابت ہوا، یہ دعویٰ ثابت ہوا کہ انبیاء کرام جتنے بھی اپنی اپنی امتوں کی طرف بھیجے گئے ان کے اوپر ایمان لانے والے، ان کا ساتھ دینے والے یا تو حواری کہلائے یا اصحاب کہلائے۔ الا کان له من امته حواریون، یا تو حواری کہا جاتا تھا ان کو یا صحابہ کہا جاتا تھا۔ ان کا کام کیا ہوتا تھا وہ دیکھو، یہ تو معلوم ہو گیا کہ صحابی کس کو بولتے ہیں، نبی کے اوپر ایمان لانے والے اور نبی کا ساتھ دینے والے، ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ صحابی۔ یہ تو تعریف حدیث سے معلوم ہوئی۔ ان کا کام کیا تھا، منہج کیا تھا، وہ بھی اس حدیث پاک میں بتا دیا گیا۔ اس حدیث کو اگر سمجھ لو تقریر ختم۔ اس کو بات کہتے، بات، بات ہر بات کو نہیں کہتے، بات مشکل سے بات ہوتی ہے۔ ہر ایک آدمی بولتا چلا جاتا ہے، بولتا چلا جاتا ہے، بولتا چلا جاتا ہے۔ شاعر نے بہت اچھا کہا ہے، بات ہر بات کو نہیں کہتے، بات مشکل سے بات ہوتی ہے۔ جی، بات مشکل سے بات ہوتی ہے۔ ہر ایک آدمی اسٹیج پر بیٹھ کر کے بڑبڑ کرتا رہتا ہے، لیکن بات ہر بات کو نہیں کہتے، بات مشکل سے بات ہوتی ہے۔ جو دعویٰ کریں آپ کتاب و سنت سے اس کو پروف کریں۔ تو جتنے انبیاء کرام اس دنیا میں آئے ان کے کچھ اصحاب ہوتے تھے اور حواری ہوتے تھے، یعنی جو ان کے اوپر ایمان لاتے تھے ان کو یا تو حواری کہا جاتا تھا یا اصحاب کہا جاتا تھا۔ تو صحابی کی تعریف معلوم ہوئی، نبیوں کے اوپر ایمان لانے والے، نبیوں کا ساتھ دینے والے، دامے درمے سخنے۔ اور اب منہج بتایا جا رہا ہے کہ ان کا کام کیا ہوتا تھا، بتایا گیا یا خزون اب سنت ہی، یہ اپنے نبی کی سنت کو مضبوطی سے پکڑتے تھے، یہ ان کا منہج تھا۔ وَيَقْتَدُونَ بِأَمْرِهِ، اور اپنے نبی کے احکام کے پیچھے چلتے تھے۔ مقتدی سمجھتے ہیں جس کو بولتے، جو امام کے پیچھے رہے۔ پتا یہ چلا کہ صحابہ وہ ہوتے ہیں جو اپنے نبی کے پیچھے چلتے ہیں، اپنے نبی کے قول کے پیچھے، اپنے نبی کے فعل کے پیچھے، اپنے نبی کی تقریر کے پیچھے۔ اسی کا نام ہے
اقتداء بامر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ منہج معلوم ہوا، صحابی کی تاریخ بھی معلوم ہوئی اور ان کا منہج بھی معلوم ہوا، یا خزون بسنتہ ویقتدون بامرہ، اپنے نبی کی سنت کو مضبوطی سے پکڑتے ہیں، یہ ان کا منہج، اچھا، وَيَقْتَدُونَ بِأَمْرِهِ، اور اپنے نبی کے حکم کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں، آگے نہیں بڑھتے، یعنی نبی کی بات مقتدا، نبی کی تقریر مقتدا، اور نبی کا فعل مقتدا، نبی جو کہے وہ امام، نبی جو کرے وہ امام، اور نبی جو بولے وہ امام، ان چیزوں کو امام بنانے والے صحابہ کرام ہوتے تھے نبیوں کے، تو صحابہ کرام کی تاریخ بھی معلوم ہوئی اور صحابہ کا منہج بھی معلوم ہوا، اچھا، اب ظاہر ہے کہ صحابہ کے اپوزٹ بھی کچھ لوگ ہوتے ہوں گے، جی، اب ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، یہ روایت مسلم شریف کتاب الایمان کی ہے، جی، ثم انها تخلف من بعدهم خلوف، اچھا، پھر ان کے بعد، صحابہ کے بعد نبی کے کچھ ناخلف آئے، وہ سپوت تھے اب کپوت آ رہے ہیں، ثم انها تخلف من بعدهم خلوف، اب یہ خلوف یہ خلف کی جمع ہے، خلف کی جمع ہے، خلف کی جمع، اب یہ بتاؤ کہ خلف کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے، سلف ہوتا ہے، لہذا اس حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ اپنے آپ کو سلفی کہنا بالکل درست ہے، اور سلف از اکول ٹو صحابہ، یا صحابہ کرام کے منہج کو اختیار کرنا، اسے سلفی کہا جاتا ہے، اب کوئی یہ کہے کہ بھائی سلف کا لفظ اور سلفی جو اپنے آپ کو کہتے ہو وہ لفظ حدیث میں دکھاؤ، اس میں موجود ہے مفہوم مخالف کے طور پر، ثم انها تخلف من بعدهم خلوف، پھر ان صحابہ کے بعد اور حواریین کے بعد کچھ نہ خلف آئے، خلف آئے بعد میں آنے والے، تو بعد میں جو آئے وہ خلف اور پہلے جو آئے وہ سلف، پتا چلا، جو نبی کی اقتداء کرے وہ اچھے سلف، جو نبی کی اقتداء نہ کرے برے سلف، اور جو نبی کے بعد آئے اقتداء کرے نبی کی اچھے خلف، اور جو نبی کی اقتداء نہ کرے اور بعد میں آئے وہ نہ کرنے کی وجہ سے نہ خلف کرے، ان کا کام کیا ہوتا تھا، یقولون ما لا يفعلون، یہ جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں، یعنی صرف گفتار کے غازی ہوتے ہیں، کردار کے میدان میں زیرو بٹا زیرو ہوتے ہیں، یقولون ما لا يفعلون، ظاہر ہے کہ بہت بڑا گناہ ہے، کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ کے نزدیک بہت بری بات ہے، یہ اللہ کے غضب کو ابھارنے والی بات ہے کہ تم ایسی باتیں بولو جو تم خود کرو نا، اچھا، اور ایک حرکت اور یہ کرتے تھے، ویفعلون ما لا یؤمرون، ایسی ایسی چیزیں وہ دین کے نام پر کرتے تھے جن کا انہیں نبی کی طرف سے حکم نہیں دیا جاتا، کتنی عجیب حدیث ہے، میرا خیال ہے کہ اگر مسائل کو مستخرج کیا جائے اس حدیث سے تو 500 مسائل مستخرج ہوتے، اور امام مسلم رحمت اللہ علیہ کی گہری نظر اور عمیق نظر وہاں تک جاتی ہے کہ اس حدیث کو وہ کتاب الایمان میں لاتے ہیں، پتا یہ چلا کہ جو نبی کی اقتداء کرے، نبی کی سنت کو مضبوطی سے پکڑے، نبی کے احکام کو ہرسے جا بنائے وہ ایمان والا، اور جو نہ بنائے وہ بے ایمان، اسی وجہ سے اس کو تو کتاب الایمان ملا ہے، جی، اچھا، اب انہیں کیا کرنا چاہیے، یہ تو نبی کے ساتھ کرتے تھے، وہ نبی کی سنت کو مضبوطی سے پکڑنا، نبی کے احکام کے پیچھے چلنا، لوگوں کے ساتھ ان کا کیا معاملہ ہونا چاہیے، اور یہ کیا کرتے تھے، بتایا گیا کہ جو ناخلف آئے بعد میں، جنہوں نے ایسی ایسی چیزیں ایجاد کی
جو قرآن میں اور حدیث میں نہیں تھی نبیوں نے حکم نہیں دیا ان کو کرنے کا. تو اب فمن جاہدہم بیہدہی فہمون, ان کی اس چیز کو اس بات کو جو آدمی اپنے ہاتھ سے مٹائے وہ مومن, اور ہاتھ سے نہ مٹا سکے بے لسان ہی تو زبان سے مٹائے وہ مومن, اور زبان سے نہ مٹا سکے فبقلب ہی تو دل سے اس کو برا سمجھے وہ مومن. اور اگر ان تین کٹیگریز میں سے کسی کٹیگری میں داخل نہ ہو تو وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ مِنَ الْإِيمَانِ حَبَّةُ خَرْدَلٍ, تو ایسے آدمی کے دل میں رائی کے برابر بھی ایمان نہیں ہے. یہ بھی معلوم ہوا کہ ایمان ملتا کیسے اور جاتا کیسے. یہ اینالیسس تھی صدی سے پہلے. صحابی کی تاریخ معلوم ہوگی اور صحابی کا منحج بھی معلوم ہوا. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں ہدایت کے لیے, نجات اخروی کے لیے, دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے جو منحج بتایا, اپنے منحج کے ساتھ ساتھ اپنے صحابہ کے منحج کو جوڑا. ورنہ آپ اتنا کہہ دیتے میرا منحج کافی ہے, لیکن اپنے منحج کے ساتھ صحابہ کرام کے منحج کو جوڑا, جس سے صحابہ کرام کے طریقے اور ان کی عظمت کا پتہ چلتا ہے. حدیث اس طرح, وعن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لَيَاتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا أَتَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَدْمَ النَّارِ بِالنَّارِ حَتَّى إِنْ كَانَ مِنْهُمْ مَنْ أَتَىٰ أُمَّهُ عَلَىٰ مِيَةً لَكَانَ فِي أُمَّتِي مَنْ يَسْرَعُ ذَلِكَ وَإِنَّ بَنِي إِسْرَائِيلَ تَفَرَّقَتْ عَلَىٰ 72 مِلَّةً وَتَفْتَرِقُ أُمَّتِي عَلَىٰ 73 مِلَّةً كُلُّهُمْ فِي النَّارِ إِلَّا مِلَّةً وَاحِدَةً قَالُوا مَنْ هِيَ يَا رَسُولَ اللَّهِ قَالَ مَا أَنَا عَلَيْهِ وَأَصْحَابِي رَوَاهُ الترمذي فِي كِتَابِ الْإِيمَانِ. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ امام الترمذی اس حدیث پاک کو بھی کتاب الایمان میں لا رہے. اس کا مطلب یہ کہ صحابہ کرام کے طریقے کو اختیار کرنا درحقیقت ایمان ہے, اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ ایمان نہیں ہے. تو یہ حدیث پاک جسے امام الترمذی رحمتہ اللہ علیہ کتاب الایمان میں لائے ہیں, ترجمہ سن لے, راوی حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص. جانتے ہیں یہ کون سے صحابی ہیں؟ بہت پیارے صحابی ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ اسلام دہشت گردی کا مذہب ہے, لہٰذا یہ سارے کے سارے دہشت گرد ہیں, ان کو جتنا ستاؤ جتنا پریشان کرو اتنا کم ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے فاتح مصر ہیں. ایک عجیب واقعہ ان کے بارے میں میں نے پڑھا کہ جب مصر فتح ہو گیا تو انہوں نے اپنے فوجیوں سے کہا, اپنے لشکریوں سے کہا کہ اب یہاں سے ہمیں روانہ ہو جانا ہے اور مدینہ کی طرف چلنا ہے, خیمے اکھاڑ لیے جائیں, کیمپ جو لگا ہوا ہے کیمپ اکھاڑ لیے جائیں اور اب ہم مصر سے مدینہ کی طرف کوچ کریں گے. تمام صحابہ کرام نے, تمام لشکریوں نے, تمام فوجیوں نے اپنے اپنے خیمے اکھاڑ لیے. حضرت عمر ابن عاص جب اپنے خیمے کے پاس آئے اور لوگوں سے کہا کہ یہ خیمہ اکھاڑو, اچانک ان کی نگاہ پڑی کہ خیمے کے ایک طرف کبوتروں نے گھونسلہ بنا رکھا ہے اور اس کے اندر کبوتری نے انڈے دے رکھے. حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی دیر تک کبوتر کی وہ جھونچ کو, جھونچ جی جھونچ جی کبوتر کے اس گھونسلے کو, اس جھونچ کو مسکرا کر دیکھتے رہے. جب لوگوں نے بلی وغیرہ گرانی چاہی روک دیا, کہا کہ یہ خیمہ ایسے ہی چھوڑ دو, اس لیے کہ یہ کبوتر میرے پڑوسی ہے اور میں اپنے ان پڑوسیوں کو کتنا تکلیف نہیں دینا چاہتا. اللہ اکبر, جو کبوتروں کے ساتھ, پرندوں کے ساتھ اس طریقے کا سلوک کرے وہ انسانیت کے ساتھ کیسا سلوک کر سکتا ہے؟ نظر لگے یہ حضرت عمر بن عاص اس روایت کرا دی. آپ لوگ کچھ پڑھو تب میری تقریر سمجھ میں آئے گی, ایسے نہیں سمجھ میں آتی. انداز استدلال اور طرز استدلال سمجھنے کے لیے کچھ پڑھنا ضرور, کچھ کتابیں پڑھ کے آئے کرو تو سمجھ میں آئے گی. تو حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کے راوی ہے, اور ان کا ایک واقعہ میں نے عرض کیا تاریخ کا بڑا عجیب و غریب واقعہ. وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے اوپر وہی کچھ آنے والا ہے جو بنی اسرائیل کو پڑھ چکا ہے. بیچ والا جو ٹکڑا, اس کو علامہ البانی نے ضعیف کہا ہے, آگے کے جو ٹکڑے ہیں وہ صحیح ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے اور میری امت ان کے کاندھے پر لات رکھ کر کے 73 فرقوں میں بٹ جائے گی, کلہم فی النار,
فرقے جہنمی ہوں گے، 72 فرقے جہنمی سوائے ایک فرقے کے۔ پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول، من ہی ہے یا رسول اللہ؟ اے اللہ کے رسول، وہ فرقے ناجیہ کون سا، کون سے فرقے کو نجات ملنے والی ہے آخرت کے اندر؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیتے، مانا علی، میں جس پر ہوں کافی تھا۔ آپ نے آگے یہ ٹکڑا بھی جوڑا، ما انا علیہ واصحابی، جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں۔ اس کا مطلب جو نبی کا قریب تھا وہی صحابہ کا قریب تھا، لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر مصور مان لیا جائے تو صحابہ کرام اس کی تصویر دیں، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کو متن مان لیا جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام اس کی تفسیر دے، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اجمال مان لیا جائے تو اس اجمال کی تفصیل دے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین۔ اور ایک نقطہ بتا کر کے ان کی عظمت میں اس طرح بیان کروں کہ صحابہ کرام نبی اور امت کے درمیان وہ مقدس واسطہ ہیں، یا یوں بولو کہ صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور امت کے درمیان، نبی کی امت، نبی اور نبی کی امت کے درمیان اس مقدس واسطے کا نام صحابہ کرام ہے، کہ اگر یہ لنک، اگر یہ واسطہ بیچ سے ہٹ جائے تو قرآن مشکوک ہو جائے، پوری کی پوری شریعت مشکوک ہو جائے، اور وہی مشکوک ہو جائے۔ پتا یہ چلا کہ وہی کو ہم تک نبی سے پہنچانے والے اور پوری امانت داری اور دیانت داری تک وہی الہی کو ہم تک پہنچانے والے یہی صحابہ کرام ہے، اگر بیچ سے یہ لنک غائب ہو جائے، بیچ سے واسطہ غائب ہو جائے تو قرآن مشکوک ہو جائے اور احادیث ساری کی ساری مشکوک ہو جائے۔ اسی وجہ سے محدثین جب حدیث لاتے ہیں تو لنک رکھتے ہیں اس میں کہ بیچ سے کوئی گرا تو نہیں ہے۔ خاص طور سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا انداز بڑا پیارا ہے، وہ فرماتے ہیں اس طرح، یروی المزنی عن الشافعی عن مالک عن نافع عن ابن عمر عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ امام موزنی روایت کرتے ہیں اپنے استاد امام شافعی سے، امام شافعی روایت کرتے ہیں اپنے استاد امام مالک سے، امام مالک روایت کرتے ہیں اپنے استاد امام نافع سے، اور امام نافع روایت کرتے ہیں اپنے استاد مشہور صحابی حضرت عبداللہ بن عمر سے۔ دیکھ رہے ہیں آپ، دیکھ رہے ہیں آپ کتنی دیانت داری کے ساتھ۔ اب کوئی یہ کہے کہ یہ صحابہ کو نہیں مانتے، ارے جو حدیث کو مانتا ہو اور جو اپنے آپ کو اہل حدیث کہتا ہو وہ صحابہ کو کیسے نہیں مانے گا؟ صحابی تو منتہائے صدق میں ہوتا ہے بھائی، صحابی کو مانے بغیر چارہ ہی نہیں ہے، اس لیے کہ سند کی انتہا میں تو وہی ہوتا ہے۔ جیسے ابھی میں نے کہا، یروی المزنی عن الشافعی عن مالک عن نافع عن ابن عمر عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ مزنی روایت کرتے امام شافعی سے، امام شافعی روایت کرتے استاد امام مالک سے، امام مالک روایت کرتے اپنے استاد امام نافع سے، امام نافع روایت کرتے اپنے استاد مشہور صحابی حضرت عبداللہ بن عمر، انتہائے سند میں تو صحابی ہے۔ لہذا جو اپنے آپ کو اہل الحدیث کہے اس کے بارے میں یہ کہنا کہ یہ صحابہ کرام کو نہیں مانتا، یہ دنیا کا سب سے بڑا عجوبہ ہے، دنیا کا سب سے بڑا عجوبہ ہے۔ اور ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ حدیث رسول موجود ہے کہ میرے صحابہ کرام کو تنقید کی خراج پر مت چڑھاؤ، میرے صحابہ کو برا بھلا مت، دلیل یہ حدیث پاک، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا اصحابی لا تسبوا اصحابی فوالذی نفسی بیدی لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما ادرک مد احد ولا نصیفہ، رواہ مسلم فی کتاب الفضائل۔ حضرت امام مسلم اس حدیث کو کتاب الفضائل میں لائے، بات ہر بات کو نہیں کہتے، بات مشکل سے بات ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو، میرے صحابہ کرام کو برا بھلا مت کہو، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم میں سے کوئی صحابی نہیں ہے میرا، اگر وہ احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچہ کر دے تو میرے صحابی کے ایک سیر یا آدھا سیر جو خرچ کرنے کے بھی برابر نہیں پہنچ سکتا۔ یہ مقام ہے، اس کا مطلب ہے کہ صحابہ کرام اگر پہاڑ ہیں تو جو صحابی نہیں ہے چاہے امام ہو، ایک سیر یا آدھا سیر ہے۔ اگر صحابی وہ پہاڑ ہے، میں کہتا ہوں آج تک کوئی مشین نہیں بنا سکا ہے کہ اونٹ پہاڑ کا وزن بتا سکے، بتائیے چلا کہ صحابہ کرام کا وزن بتایا ہی نہیں جا سکتا، اس لیے کہ انہیں اونٹ پہاڑ سے تشبیہ دیا گیا اور پہاڑوں
بڑے قیمتی ہوتے ہیں وہ، اور احد پہاڑ کے مقابلے میں ان لوگوں کو لایا گیا ہے جو صحابی نہیں ہیں، ایک طرف احد پہاڑ ہے اور ایک طرف ایک شیر یا آدھا شیر جوہر، تو ایک شیر کو تول سکتے ہیں، شیر تو بتا دیا اگر مدت کا لفظ ہے، یعنی صحابی کو تولا نہیں جا سکتا، اور جو صحابی نہیں ہوتا اس کو تولا جا سکتا ہے، یہ فرق معلوم ہوا. اور دوسرا فرق یہ معلوم ہوا، صحابی احد پہاڑ کے برابر ہے تو امام صاحب ایک شیر کے برابر ہے. اب امام صاحب کی کتنی بھی تعریف کرو، کسی شخصیت کی کتنی بھی تعریف کرو، کہہ دو اتنے بڑے تھے، اتنے بڑے تھے، ایسے تھے، ویسے تھے، ڈبل پیسے تھے، کتنی بھی تعریف کرو، اللہ کے رسول نے فرما دیا میرا ایک صحابی احد پہاڑ کے برابر ہے، اسے تولا ہی نہیں جا سکتا. اب اس کے مقابلے میں اگر کوئی شخصیت لاتے ہو تو ایسے ہی ہوا نا کہ ہاتھی کے مقابلے میں چیونٹی اور احد پہاڑ کے مقابلے میں ایک شیر. جو یہ موازنہ کرنے والے کتنے احمق ہیں، احمق نہیں ہے؟ اور ایسی حماقت ہو رہی ہے، ایسی حماقتیں ہو رہی ہیں، حضرت امام ابو حنیفہ کو کھڑا کیا جا رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں، اماموں کو کھڑا کیا جا رہا ہے نبی کے مقابلے میں، اور نبی نے کہہ دیا کہ میرا ایک صحابی احد پہاڑ کے برابر ہے، اس کے علاوہ جتنے لوگ ہیں وہ ایک شیر جو کے برابر ہے. ایک شیر جو کیا قدر و قیمت رکھتا ہے احد پہاڑ کے برابر کے سامنے. یہ ہے صحابہ کرام کا وزن، صحابہ کرام کی عظمت اس کا مطلب. تو آپ سمجھو کہ صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی امت کے درمیان اس مقدس واسطے کا نام ہے، کہ اگر یہ واسطہ بیچ سے ہٹ جائے تو قرآن حکیم ہم تک صحیح سے نہیں پہنچتا، احادیث آپ کی ہم تک صحیح سے نہیں پہنچتی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا، اور اس فرمان کو انہوں نے گانٹھ باندھ لیا کہ قرآن و سنت چھوڑ کر جا رہا ہوں، میری امت تک پہنچا دے رہا. دلیل یہ حدیث پاک، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تضلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی ولن یتفرق حتی یرجع علی الحوض، رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم. حضرت امام حاکم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب العلم میں کہہ دلا ہے راوی، جیسا کہ معلوم حضرت ابو ہریرہ، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں، ان کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. ان کے بعد دو چیزیں ہیں، کبھی گمراہ نہیں ہوگی، ان کو پکڑے رہتے، ایک اللہ کی کتاب، دوسرے میری سنت. اب چھوڑ کر جا رہا ہوں، چھوڑ کر جا رہا ہوں، یہ کہنے کا کیا مطلب تھا؟ چھوڑ دیا، تمہارے حوالے ہے، یہ تمہارے حوالے ہے، یہ اس ترکے کی حفاظت کرو، اس ترکے کی حفاظت کرو، اور پوری حفاظت کے ساتھ اور پوری بیانت داری کے ساتھ اپنے بعد والے لوگوں تک پہنچا دو. یہ صاحب اکرام کو وصیت کی آپ نے، انی قد ترکت بیش، ترک تو کہنے کا مطلب یہ ترکہ ہے، یہ ترکہ ہے. اور نبی جو ہوتا ہے وہ مال و متاع وراثت کو چھوڑ کر کے نہیں جاتا، علم چھوڑ کر کے جاتا ہے، گویا علم نام ہے صرف کتاب و سنت کا ہی. اور یہ وراثت جو بٹتی ہے مرنے کے بعد آدمی کے، یہ تو اسی طریقے سے بٹے گی جیسا کہ قرآن اور حدیث میں، لیکن نبی کی وراثت یہ اس طریقے سے نہیں بٹتی، اس کو اتنا ملنا چاہیے، اس کو اتنا ملنا چاہیے، اس کو اتنا، وہ جو جتنا لے لے اپنے ظرف کے اوپر، جتنا لے. دلیل دے دوں؟ چلو دلیل دے دے. تو دلیل یہ حدیث پاک، وان کثیر فی کیسر قول كنت جالسا مع ابي الدرداء رضي الله تعالى عنه في مسجد دمشق، فجاءه رجل فقال يا ابا الدرداء اني جئت من مدينه رسول صلى الله عليه وسلم لحديث بلغني انك تحدثه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما جئت لحاجه. فقال فاني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريقا يلتمس فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنه، وان الملائكه لتضوا اجنحتها حارسا لطالب العلم، وان عالم لا يستغفر له من في السماوات ولا والحيتان في جوف البر، وان فضل العالم على العابد كفضل القمر ليله البدر على سائر الكواكب، وان العلماء ورثه الانبياء، وان الانبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما انما ورثوا العلم، فمن اخذه اخذ بحد وافر، رواه ابو داود في كتاب العلم. حضرت امام ابي داود اس حدیث پاک کو ایسے کتاب العلم کے اندر لائے. کثیر ابن قیس کہتے ہیں کہ میں حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ، ایک مشہور صحابی، ان کے پاس میں بیٹھا ہوا تھا جامع اموی دمشق کے اندر، اچانک ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے کہ اے نبی کے پیارے صحابی ابو درداء، میں آپ کے پاس مدینہ سے چل کر آیا. دیکھیں مدینہ کہاں ہے اور شام کہاں ہے، سیریا کہاں ہے،
ये आदमी चलकर आ रहा है, मोबाइल नहीं है, फोन नहीं है, रेलवे नहीं है, प्लेन नहीं है, ये आदमी या तो घोड़े से आया होगा या गधे से आया होगा या पैदल चल के आया होगा, चल करके आया। और वो खुद कह रहा है माँ जी तो लिहाज देते, किसी और हाजत से नहीं आया, बस एक चीज के लिए आया हूं। कहा बोलो, कहा मुझे मालूम हुआ है कि आप नबी की एक हदीस बयान करते हैं, हदीस इम्बलगनी अन्नक तुहद्दिसहु अर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अन के साथ आप बयान करते हैं, अर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी, अर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप बयान करते हैं, वो हदीस में सुनने के लिए आए हो। कहा इतनी दूर से आए हो, मदीना से शाम आए हो एक हदीस सुनने के लिए? कहा जी हाँ, और किसी जरूरत से तो नहीं आए? कहा कि मा जी तो लिहाजतिन, मैं और किसी हाजत से नहीं आए। अब देखो आप लोग कैसे आए, किस लिए आया? खाना खाने के लिए आए। जिन लोगों ने मकसद अपना बना रखा था कि चलेंगे खाना खा लेंगे, वो सो रहे होंगे कहीं, वही साहब खाए तो सोते कुछ नहीं। अच्छा, जो लोग यहां आए हुए हैं उनके लिए यह हदीस जी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन सरक तरीकन यल्तमिसु फीहि इल्मन, जो आदमी कुरान की कोई बात, हदीस की कोई बात सुनने के लिए किसी रास्ते पर चलता है तो वो इल्म के रास्ते पर नहीं जन्नत के रास्ते पर चल रहा है। खुश हो जाओ कि जन्नत के रास्ते पर चलते हुए आए हो यार, मामूली समझते हो इसको? आप जन्नत की महफिल में बैठे हुए हैं और जन्नत के रास्ते पर चल करके और इल्म सीखने के लिए आया। और फरमाया गया फरिश्ते वैनल मलाइका तलतदौ वजहतह रिजल तालिब इल्म, तालिब इल्म के पैरों के नीचे अपने पर बिछा रहे हैं, और वैनल आलिम ला यस्तगफिर लहुम, इल्म जानने वाले, इल्म हासिल करने वाले के लिए जमीन और आसमान की हर चीज दुआ करती है, यस्तगफिर, और कैसी दुआ? अल्लाह इसे माफ कर देगा, अल्लाह इसे माफ कर देगा, अल्लाहु अकबर। और मछलियां पानी में दुआ करती, वल्हिता रफी जो फिल्म है। और एक आलिम की फजीलत के इबादत गुजार के ऊपर ऐसे है जैसे चांद की फजीलत तमाम सितारों के ऊपर। और आपने फरमाया अंबिया के वारिस उलमा है, अंबिया दीनार और दिरहम करके में छोड़ करके नहीं जाते, इन्नमा वर्रसुल इल्म फमन अखदहु अखद बिहद वाफिर, वो तरका उस तरह नहीं बढ़ता जैसा कि मादी तरका बढ़ता है, इसमें जो जितना चाहे ले ले, फमन अखदहु अखद बिहद वाफिर, वो गरीब तरका है, इसमें आदमी के अपने जर्फ के हिसाब से मिलता है, आदमी जितना चाहे ले ले। अच्छा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की अजमत के लिए एक और हदीस, ये बोलो आदमी जब मर जाता है तो बताओ मरने वाले आदमी को जब विदा किया जाता है तो किस हवाले से, कोई कुरान और हदीस के हवाले से उसे विदा कर दिया जाए? लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां भी हवाला दिया तो अपने सहाबे किराम का हवाला दिए चलते चलते, दलील दलील ये हदीस पाक, वार अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु कौल सल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला जनाजति फकाल اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا ولما समझ गए कि मैं क्या इस्तेमाल कर रहा हूं, ना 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 कहा गया, ना ना ये जमा मुतकलिम के लिए था, हमारे हमार नहीं कहते थे आप, मेरी मैयत मेरी मैयत। अब पूरी हदीस पढ़ दो, وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازه فقال اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان اللهم لا تحرمنا اجره ولا تذلنا بعده رواه ابو داود في كتاب الجنائز حضرت امام ابي داود حديث پاک ایسے ہی کتاب الجنائز کے اندر لائے راوی جیسا کہ معلوم حضرت ابو ہریرہ ہے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنازے کی نماز پڑھائی اور آپ نے جنازے میں یہ دعا پڑھی کتنی تکبیروں سے نماز جنازہ ہوتی ہے کتنی تکبیروں سے ہوتی ہے چار جیسے آپ کھڑے ہیں اردو کو سامنے رکھ لیا گیا اللہ بھاگیے اب کیا پڑھنا ہے سنا پڑھ لو نسائی کی روایت سے سنا پڑھ سکتے جی سنا پڑھ لیے اور اس کے بعد الحمد شریف الحمد شریف کے ساتھ کوئی اور سورہ کر لو بلا ہو گیا پڑھ لیے اللہ اکبر دو ہو گیا اب اس کے بعد
درود شریف پڑھ لیجیے آپ, اللہم صلی اللہ مبارک, پھر اللہ اکبر, اس کے بعد یہ دعا پڑھیے, اس کے بعد اللہ اکبر, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, خلاص ایک طرف خیر کرنا کرنا, یہ رہی جگہ نہیں ہماری. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مغفرت کی دعا پر, اچھا یہی ایک نقطہ اور بتا دوں, آج موئے مبارک کے نام پر مثال, نالے مبارک کے نام پر کتنے کھڑاگ رکھے جا رہے ہیں, باقاعدہ سال میں کسی ایک دن اعلان کیا جاتا ہے کہ نبی کا موئے مبارک, بال مبارک دکھایا جائے. کیا مطلب اس کا, کیا مطلب, یعنی کسی نے اگر نبی کا بال دیکھ لیا تو بخش دیا جائے گا؟ قرآن حکیم کی ایک آیت کریمہ ہے, احسن البیان تو آپ کے پاس ہوگی, وہ دیکھ لو یا بخاری شریف کھول کر کے دیکھ لو, قرآن حکیم کی آیت, استغفروا مولا تستغفروا من تستغفروا سبعین مرتا فلیغفر اللہ لکم, اے ہمارے حبیب آپ ان کے لیے معافی طلب کیجیے یا نہ طلب کیجیے, اگر ان کے لیے آپ 70 مرتبہ بھی معافی طلب کریں گے تو میں معاف نہیں کروں گا. ہو گیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے عبداللہ, ان کا جو باپ تھا عبداللہ ابن ابی, یہ رئیس المنافقین تھا, پکا بدماش تھا, یہ وہی شخص ہے جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو بہت ٹینشن دیا. ٹینشن کیسا تھا, وہ ایک سفر سے آپ واپس آ رہے تھے اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلی رہ گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ گئے, اگلے پڑاؤ کو پر معلوم ہوا کہ عائشہ ساتھ میں نہیں ہے, محمل میں بیٹھی نہیں ہے, پیچھے رہ گئی, صفوان ابن معطل سلمی کو ساتھ میں لے کر کے آ گیا. اس منافق کو نبی کی بیوی پر تہمت لگانے کا موقع مل گیا کہ اکیلی آئی ہے, بچی نہیں ہوں گی. بتاؤ اگر کوئی آدمی کی بیوی کے اوپر تہمت لگائے اس آدمی کو آدمی معاف کرے گا؟ کبھی نہیں معاف کر سکتا. اور جب صحابہ کرام باہر نکلتے تو یہ مذاق اڑاتے ان کا, کہتے ارے یہ جا رہے تھے کو ایسے نبی کے ماننے والے جس کی بیوی کا یہ حال ہے. اللہ, جو ٹینشن نبی کو تھا وہ صحابہ کرام کا تھا. اللہ, تبھی تو کہا گیا رضی اللہ عنہ و رضی اللہ, اللہ ان سے راضی ہو گیا, وہ اللہ سے راضی ہو گیا, تھا ٹینشن لیا انہوں نے بیوی کے اوپر محمد. اور اللہ تعالی نے صدیق کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی برات میں سورہ نور میں الگ ترتیب 10 آیت نازل فرمائی کہ قیامت تک مومن تلاوت کرتا رہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ معصوم تھی. یہ جو الزام لگا اس الزام سے بری تھی, بری تھی. اس بدماش نے بہت پریشان کیا, یہ جب مر گیا تو ان کے بیٹے عبداللہ آئے, کہا کہ اللہ کے رسول ایک ریکویسٹ کرنے کا, بولو, کہا کہ میرے باپ کو اپنا کرتا مبارک دے دیں. ابھی کیا کرے گا کرتا, کیا کرے گا میرا جبا, آج جبا مبارک, یعنی کیا کیا مبارک کے نام پر دکھایا جا رہا ہے, جبا مبارک دے دیجئے. کہا کیا کرے گا؟ کہا کہ اللہ کے رسول میں اپنے باپ کو اسی میں کفنانا چاہتا ہوں. اچھا, میرے جبے کے اندر اپنے باپ کو کفن دے گا؟ لے جائے کرتا دے گا. دل کتنا بڑا ہے نبی کریم اللہ علیہ وسلم, دشمن کے لیے بھی آپ رحمت, دشمن کے لیے بیوی کے اوپر الزام لگانے والا یہ شخص, اپنا کرتا دے دیا آپ نے مرتے وقت, مر گیا کرتا آپ نے, اس میں کفنایا گیا نہلانے کے بعد, اس کو تھا تو اندر سے کافر لیکن بتائے مسلمان تھا. پھر آئے کہا کہ اللہ کے رسول ایک ایک ریکویسٹ کر, بولو, کہا کہ اللہ کے رسول چل کر نماز جنازہ پڑھ دے, نماز جنازہ پڑھ دے, وہی اللہم اغفر لحینا ومی, ہمارا مردہ ہمارا زندہ, ایسا آپ بول دے اس کو بخش دے. اللہ کے رسول نے کہا چلو یہ بھی بول دیتا, پڑھ دیتا, آپ نے اس کی نماز جنازہ بھی پڑھا دی, اللہم اغفر لحینا ومیتنا, ظاہر میں تو مسلمان ہی تھا. اب قبر کھود دی گئی ہے, اب اس کو اتار دیا گیا قبر میں, ابھی مٹی نہیں برابر کی گئی, پھر دوڑے دوڑے آئے, کہا کہ اللہ کے رسول آخری درخواست اور ہے, کہا کہ بولو, کہا کہ جاتے جاتے میں چاہتا ہوں, بخاری کی روایت ہے, جاتے جاتے میں چاہتا ہوں آپ کا لعاب کہناب کا تھوک مبارک میرے باپ کے منہ میں چلا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر تشریف لائے, نماز جنازہ پڑھ کر چلے گئے, پھر آپ تشریف لائے, کہا کہ نکالو اس کو, نکالا گیا اور آپ نے اس کی منڈی کو, اس کے سر کو اپنے زانوں پر, اس کی منڈی کو اپنے مانڈی کے اوپر رکھ لیا اور اپنا تھوک, اپنا لعاب مبارک اس کے منہ میں ڈال دیا. اس کے بعد اس کو دفن کیا گیا. کتنی چیزیں لے کر گیا وہ,
تبرکات کتنی لے گیا؟ تین تین تبرکات لے کر گیا ہے، جبہ مبارک لے کر گیا اور آپ کی دعا لے کر کے گیا، اور ساتھ ساتھ میں آپ کا تھوک لے کر کے گیا، اس کے باوجود بھی وہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، جہنم سے کبھی نکالا نہیں رہے گا، وہ جہنمی ہے۔ پتا یہ چلا کہ اگر آدمی کے پاس اپنا کوئی عمل نہیں ہے، صحابہ کرام کا طریقہ نہیں ہے، نبی کا طریقہ نہیں، تو نبی کا جبہ اس کو کوئی بھی فائدہ نہیں پہنچا سکتا، نبی کا بال اس کو کوئی تک جو فائدہ نہیں پہنچا سکتا، نبی کا تھوک لعاب مبارک کوئی بھی فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ تو کیا مطلب ہے نالے مبارک اور کنویں مبارک دکھانے کا؟ پہلے اپنا عقیدہ تو صحیح کرو، اور عقیدہ وہی جو صحابہ کرام کا عقیدہ تھا، وہ مانا گیا، وہ عقیدہ مانا گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آیت کریمہ اتری، صحابہ کرام نے سنا، رو پڑے۔ اللہ تعالی نے صحابہ کرام کے ایمان کو 24 کیرٹ سونے کے مقابل پہنا، ہم کو کیا بولتے 24 نمبر نا، 22 کیرٹ جو سونا ہوتا ہے کھرا نہیں ہوتا، 24 کیرٹ ہوتا ہے وہ کھرا ہوتا ہے، 24 کیرٹ کا 24 کیرٹ سونا ہے۔ اور کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالی نے صحابہ کرام کے ایمان کو 24 کیرٹ سونا بیان فرمایا، اور ان کے ایمان کو ہدایت کا معیار مطلق قرار دیا۔ جملہ یاد رکھا جائے، صحابہ کرام کے ایمان کو ہدایت کا معیار مطلق قرار دیا گیا کہ کسی کو اگر ہدایت چاہیے تو کسوٹی صرف اور صرف ہدایت کی، صحابہ کرام کا ایمان ویسا ایمان ہمیں چاہیے۔ اللہ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر ہدایت چاہیے تو وہ ایمان لاؤ جو میرے نبی کے صحابہ میں تھا، وہ ایمان لاؤ۔ ایک بات بولتا ہوں، جنت میں جانے کے لیے کون سی چیز ضروری ہے؟ تقویٰ نا، تقویٰ نہیں ہے تو آدمی جنت میں نہیں جا سکتا، یہ دلیل ہے، دلیل دلیل یا آیت کریمہ، تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا، جنت ہے جس کا ہم وارث بنانے والے ہیں اپنے متقی بندوں کو۔ تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا، اس جنت کے وارث ہم ان لوگوں کو بنانے والے ہیں جو متقی۔ اچھا، صحابہ کرام کو متقی کہاں کہا گیا ہے؟ اللہ، سورہ زمر کھول کر کے دیکھیں کیا بات کہی گئی، اللہ نے فرمایا والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، جو سچائی لایا۔ اب سب سے پہلے میں آپ سے یہ پوچھوں کہ کائنات کی سب سے بڑی سچائی، ابسلیوٹ ٹروتھ، حقیقت مطلقہ، صداقت مطلقہ، سب سے بڑی سچائی کیا ہے؟ وہی الہی پیغام ہدایت، ہدایت سب سے بڑی سچائی ہے جی، سب سے بڑی سچائی۔ سچائی لے کر کون آیا؟ نبی۔ اچھا، تو والذی جاء بالصدق، سچائی کون لایا؟ نبی۔ اچھا، وصدق بھی، اور اس کی تصدیق کی کس نے؟ صحابہ کرام نے۔ اب دونوں کے بارے میں حکم دیا جائے کہ جو سچائی لایا وہ بھی متقی ہے، اور جس نے سچائی کی تصدیق کی وہ بھی متقی ہے۔ اچھا، لہذا ان کے لیے جنت تو ویسے ہی آ گئی، اللہ نے ان کے بارے میں کہہ دیا کہ متقی ہے۔ اب سوال یہ ہے، ایک نقطہ، تقویٰ بہت بڑا سرٹیفکیٹ ہے، بہت بڑا سرٹیفکیٹ ہے، جنت میں جانے کا سرٹیفکیٹ، اور بغیر امتحان کے۔ اب دیکھو ہمارے جو عزیز ہیں ابھی مولانا عبدالغفار، جانتے ہیں، موسٹ کوالیفائیڈ بچہ ہے، موسٹ کوالیفائیڈ جس کو بولتے ہیں، ابھی انہوں نے نیٹ ٹاپ کیا، جس کو جے آر ایف نکالنا پڑتا ہے، جے آر ایف دلی یونیورسٹی کو ٹاپ کیا ہے انہوں نے، سرکار کی طرف سے تقریباً 18.5 لاکھ یا 19 لاکھ ان کو 5 سالوں کے اندر دیا جا رہا ہے جی۔ یہ جو ابھی تقریر کر کے گئے، یہ کوئی معمولی لڑکا نہیں ہے، ابھی سنسکرت سے ڈپلوما کر رہے ہیں، 2 سال کا ڈپلوما، اور عربی میں شیخ اظہری کے اوپر پی ایچ ڈی کر رہے ہیں، بی ایچ یو کالج سے، یہ کوئی معمولی لڑکا نہیں تھا جو میڈم ہے جی، بتا دیتا ہوں۔ تو سب کی بات بات نہیں ہوتی، بات ہر بات کو نہیں کہتے، بات مشکل سے بات ہوتی ہے۔ تو اب اولئک هم المتقون، جو سچائی لایا ہے نبی بھی متقی، وہ صدق بھی، اور جس نے تصدیق کی صحابہ کرام وہ بھی متقی۔ اچھا، اتنی بڑی سرٹیفکیٹ، یہ سرٹیفکیٹ جنت میں جانے کے لیے ضروری، اور بغیر امتحان کے سرٹیفکیٹ نہیں دیا جاتا، تو کیا تقویٰ کے لیے ان کا امتحان لیا گیا تھا تب تقویٰ کی سرٹیفکیٹ دی گئی؟ جی ہاں، اللہ نے فرمایا اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی، اللہ تعالی نے
امتحان لے لیا تھا تقوا کے لیے, کامیاب ہوئے تو سرٹیفکیٹ دیے. پر یہ بات یاد رکھو, جس کے پاس سند ہو وہی بولے, بے سند لوگوں کو بولنے کی اجازت کا ہے. امتحان ضروری ہے. اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوا, اللہ نے تقوی کی سرٹیفکیٹ ان کو دی. اولئک هم المتقون کہا, ان کو آزمایا. اولئک الذین امتحن اللہ, امتحان لیا ان کا تقوی کی, اور پھر سرٹیفکیٹ دیا ان کو کہ اب تم متقی ہو. اچھا, کبھی یہ سرٹیفکیٹ ضائع کیوں ہو گئی ان سے؟ تقوی کا دامن ہاتھ سے چھوٹ گیا نا؟ فرمایا گا والزمہم کلمۃ التقوی, زندگی بھر ہم نے کلمہ کی بات پر انہیں جمائے رکھا. مرے تو تقوی کے ساتھ گیا. یہ صحابہ کرام ہیں, لہذا شیعوں کا بھی رد ہوا. وہ کہتے ہیں کہ بعد میں سب کافر ہو گئے تھے. پھر آیت کریمہ الزام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ الزام کا مطلب سمجھتے کیا ہوتا ہے؟ الزام اور الزام دونوں کا مطلب ہے چھوٹے نہ, چھوٹے نہ, اس کو بولتے ہیں الزام. لازم ہو جائے, یعنی کسی چیز کا تصور کیجئے تو تصور کے ساتھ جو چیز اس کا لازمہ ہے وہ بھی تصور کیا جائے. منطق میں ہم لوگوں نے پڑھا ہے اس کا لازم. جی, تو متقون کی سند دی گئی امتحان لینے کے بعد, اور یہ سند زندگی بھر ان کے ہاتھوں میں. اب آگے ایک بڑی پیاری بات بتانے جا رہا ہوں. ایمان میں کمی بیشی ہوتی ہے تو ہمارا عقیدہ ایمان بڑھتا گھٹتا ہے, لیکن ایک آیت کریمہ کے اندر علماء کی بارگاہ سے آپ تک بہت عجیب و غریب ہوتا ہے کہ ایمان میں کمی بیشی ہوتی ہے. جو ایمان نبی کا ہے وہ ابو بکر کا نہیں, جو ابو بکر کا ہے وہ عمر کا نہیں, جو عمر کا ہے وہ عثمان کا نہیں, اور جو صحابہ کرام کا وہ ہم نے کا نہیں. ایمان میں کمی بیشی ہوتی ہے, لیکن جہاں تک صحت ایمان کا معاملہ, صحت ایمان میں نبی اور صحابہ دونوں برابر ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے دونوں کا ذکر فرمایا, آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون. مؤمنون سورۃ المؤمنون, صحابہ, اللہ نے جو کچھ نازل کیا اس پر رسول ایمان لائے اور صحابہ ایمان لائے. اب دیکھیے ایمان دونوں لائے, صحت ایمان میں دونوں برابر. یہ صحت, یہ طلب یاد رہے, صحت ایمان میں دونوں برابر. جیسے نبی کا ایمان صحیح ہے ایسے ہی صحابہ کرام کا ایمان صحیح ہے, صحت ایمان میں دونوں برابر ہے, اگرچہ ایمان میں کبھی بیشی ہوتی ہے. اب ہم یہ بتا دیں کہ کتنے صحابہ کرام تھے کل, کتنے صحابہ کرام تھے؟ ہمیشہ اچھے لوگوں کی تعداد بہت کم رہتی ہے. جی, اتنے ہی رہتے ہو. چلیے ایک حدیث پڑھ لیتے ہیں, اس کے بعد پھر بات کو آگے بڑھاتے. بہت پیاری حدیث پڑھنے جا رہا ہوں. حدیث اس طرح, وعن زید بن ملحقہ عن ابیہ عن جدہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الدین لیعزر من الحجاز کما تارز الحیت الى جبرها ولا یاقلن الدین من الحجاز ما قل الارویہ من راس الجبلی وان الدین بدا غریبا وَيَرْجِعُ غَرِيبًا فَطُوبَ لِلْغُرَبَاءِ الَّذِينَ يُصْلِحُونَ مَا أَفْسَدَ النَّاسُ مِنْ بَعْدِ بِسُنَّتِي رواہ الترمذی فی کتاب الایمان. عجیب بات یہ ہے, اب اس حدیث کا اگر اسرار سمجھاؤں تو کافی ٹائم ہو جائے گا. ہم سرسری اس حدیث پاک سے گزرنا چاہتے ہیں. زید بن ملحقہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں, وہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں, یعنی وہ اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام سمٹ کر حجاز سے نکلا. حجاز کا ایریا جانتے ہیں؟ مکہ, مدینہ اور طائف, یہ پورا ایریا جو ہے حجاز کا ہے. یہیں سے نکلا, 13 سال مکہ میں رہا, 10 سال مدینہ میں رہا, طائف بھی آپ گئے, تو یہ دین سمٹ کر کے آرازا یا عزو کا مطلب ہوتا ہے تقلص, سمٹ جانا, سمٹ جانا, to squeeze, to reduce, to something, سمٹ جانا, سمٹ جانا. تو سمٹ کر کے دین کہاں پہنچ جائے گا؟ مکہ مدینہ. آج جاتے ہیں بدعقیدہ لوگ اور کہتے ہیں کہ سوئے رہو کمروں میں, اللہ کب ان وہابیوں کو مکہ مدینہ سے نکالے گا اور ہم لوگوں کی حکومت آئے گی, تاکہ یہ بدعت پھیلائے, شرک پھیلائے. خواب ابھی پورا نہ ہوگا اور اللہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی نہ کرے اور ان کی یہ آرزوئے بے بنیاد کبھی پوری نہ ہو. آپ نے فرمایا
جیسے صاف ہوتا ہے اپنے دل سے نکلتا ہے اور پھر گھومتا پھرتا پھر دل میں آ جاتا ہے. کبتا ہے صاف صاف کس طریقے سے باہر نکل کر گھومتا ہے پھر اپنے دل کی طرف آ جاتا ہے. ایسے ہی پورا اسلام سمٹ کر کے حجاز میں آ جائے. دنیا کی سب سے بہترین یونیورسٹی عربی یونیورسٹی جانتے ہیں کون ہے؟ مدینہ یونیورسٹی. مدینہ منہج صحابہ کرام کا منہج, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق حدیثوں کی تعلیم. دیکھیے سمٹ کر کے وہی چلا جائے. اچھا ایک مثال اور بھی آپ دیں, وَلَا يَعْقِلَنَّ الدِّينُ مِنَ الْحِجَازِ مَا قِلَ الْأُرْمِيَ. اُرْمِيَ جانتے ہیں؟ پہاڑی بکری. وہ چھگڑی جو ہوتی ہے وہ چرتی اوپر پہاڑ کے اوپر, وہ کہا تو اُرْمِيَ اُرْمِيَ بولتے اس کو. وَلَا يَعْقِلَنَّ الدِّينُ مِنَ الْحِجَازِ مَا قِلَ الْأُرْمِيَ. جیسے پہاڑی بکری پہاڑ کی چوٹی کے اوپر راسی جبل وہاں سے وہ نیچے آتی ہے چرنے کے لیے, پھر چر کر کے پھر ادھر ہی چلی جاتی ہے. ایسے ہی یہ دوسری تمثیل ہے کہ دین ایسے ہی اوپر سے آیا ایسے پھر ادھر ہی چلا جائے گا جدھر سے آیا تھا. اور آپ نے آخر میں فرمایا وَإِنَّ الدِّينَ بَدَا غَرِيبًا, جب شروع ہوا تھا تو اجنبی اور اجنبیوں کو لوگ کم پہچانتے. ارے بھائی کہاں سے آئے تم, کہاں سے آئے, جو چہرہ دکھائی نہ دے اکثر اور اچانک سامنے آئے. دو آدمی مسجد نبوی میں زور زور سے بول رہے تھے, حضرت عمر نے دیکھا ارے کون ہے یہ مسجد نبوی میں ہلا گلا کر رہے. آپ نے ان کو آواز نہیں دی. ہم لوگ دیکھو مسجدوں کے اندر کیسا شور و غل کرتے رہتے چلاتے رہتے. آپ نے ان کی طرف کنکری پھینکی, کنکری جب لگی ادھر آؤ تم اگر اللہ کے رسول کے مہمان نہ ہوتے تو مار مار کر کے چمڑی ادھر دیتا. طرفان اسوا تک معافی مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں اپنی آواز اونچی کر رہا ہوں. باپ خان کا بے معجزہ دنیا میں ابھرتی نہیں قوم ہے جو ضرب کلیمی نہیں رکھتا وہ ہنر کیا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب تک اس صحابی کو زندہ رکھا ہے صفحہ زمین پر اتنے سر نہیں اٹھا سکے. شیطان دیکھ کر کے گلی چھوڑ دیتا تھا, انسانوں کی کیا مجال ہے. ڈنڈا ہاتھ میں رہتا, ڈنڈا موسیٰ کی طرح, موسیٰ اسلام کی طرح ڈنڈا رہتا تھا ہاتھ میں, کھال اتار تم کھال. تو اجنبی دکھائی دیتے, مینا ہی نام تمہیں کہنے کا مطلب ہے یہ چہرے دکھائی نہیں دے رہے کہاں سے آئے بول مت پائی. تو وہ ان دین بتا غریب, دین شروع ہوا ہے اجنبی ہو کر کے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قریش مکہ کے سامنے اپنی بات رکھی کہا رہے یہ تو عجیب بات ہے, یہ تو بہت سارے معبودوں کو ملا کر ایک بنا دے رہا ہے. اجعل الالہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب, یہ تو بڑی عجیب بات ہے, تمام معبودوں کو ملا کر ایک بنا دے رہا ہے. یہ تو کہاں جائیں گے, سب کو ملا کر ایک بنا دے رہا ہے. اجعل الالہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب, اٹ از اے اسٹرینج تھنگ, ایک تو بہت عجیب چیز ہے, بہت عجیب بات کر رہا ہے. تو جو بات سمجھ میں نہ آئے لوگوں نے سنی نہ ہو عجیب ہوتی ہے, ایسی چیزیں بہت کم دکھائی دیتی. تو دین جب شروع ہوا تو غریب تھا, غریب کا مطلب یہ نہیں مفلس, یہ غریب کا مطلب اجنبی عربی میں. اور اجنبی ہو جائے گا فتوبہ. اب دیکھو آخر میں وہ ہم ہی لوگوں کے لیے کہا گیا فتوبہ للغرباء الذین, ان اجنبیوں کے لیے میری طرف سے خوشخبری, خوش ہو جاؤ. الذين يصلحون, جو اصلاح کریں گے. ما افسد الناس من بعدي من سنتي, میری سنتوں کے اندر بعد میں جو لوگ گڑبڑیاں کر دیں گے یہ لوگ تھوڑی سی تعداد میں رہیں گے لیکن ڈنڈا اٹھائے رہیں گے برابر. کیا کر رہا ہے, کہاں سے لائے اماموں کی تکلیف, ڈنڈا, اور لڑتے رہیں گے مار کھاتے رہیں گے لیکن یصلحون ما افسد الناس من بعدی من سنتی, نبی کی سنتوں کو جن لوگوں نے فاسد کر دیا ہے خراب کر دیا ہے اس کی اصلاح کرتے رہیں گے مگر تھوڑے سے رہیں گے. کون لوگ ہیں؟ تھوڑے ہیں اور یہ برابر لڑتے رہتے ہیں, مغز ماری کرتے رہتے چلنے نہیں دیں گے, چلنے نہیں دیں گے. جو صحیح ہے وہ سنو, ہمارا کام ہے پہنچا دینا, اور باقاعدہ اس کے خلاف ان کا جہاد جاری ہے. فمن جاہدہم بیدہ فہو مومن, ومن جاہدہم بلسانہ فہو مومن.
من جاهدهم بقلبه فهم وليس وراء ذلك من الايمان حبه خردل. وہ پہلی ابھی جو میں نے پڑھی. اچھا تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین 13 سالوں میں اور 10 سالوں میں کل 23 سالوں میں کتنے لوگ ہوئے؟ تعداد بتاؤ ذرا. کل کتنے ہوئے؟ 124,000. 1,00,000. ارے وہ جو تقریباً جو انبیاء کرام کی تعداد ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اتنے ہی تھے جتنے تقریباً انبیاء کرام. وہ روایت ذرا متکلم فی ہے کہ جتنے بھی انبیاء کرام دنیا میں ہیں وہ 124,000 تھے. کچھ کم بھی ہو سکتے ہیں, کچھ زیادہ بھی ہو سکتے ہیں, لیکن صحابہ کرام کی تعداد تقریباً ایک دو کم ہو سکتے ہیں, لیکن 124,000 ان کی تعداد. اور آخری صحابی کا نام بتاؤ. تمام صحابہ کرام کتنے تھے؟ 124,000. اور آخری صحابی کا نام ابو الطفیل. ابو الطفیل عامر ابن واثلہ اللہتی. یہ کب انتقال کیے؟ بعض لوگوں نے کہا کہ 100 ہجری کے اندر, بعض لوگوں نے 110. 110 مان, 110 مان. اللہ, یہ آخری صحابی. اور نبی کا دور, صحابہ کرام کا دور بڑا پیارا دور. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بہت پیارا دور کہا ہے اور پیارے لوگ کہا ہے, سب سے بہتر لوگ. آئیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح. وعن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال خیر الناس قرن ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء اقوام تصدق شهادت احدهم يمينه ويمين شهادته قال ابراهيم وقالوا يضربوننا على الاحد على الشهاده والاحد. رواه البخاري في كتاب الشهادات. حضرت امام بخاری صدی سے پاک پیسے کتاب الشهادات کے اندر لائے. راوی حضرت عبداللہ بن مسعود ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے بہترین لوگ میرے زمانے کے لوگ ہیں. اللہ, یہ زمان نبوی سے نکلی ہوئی بات ہے. صحابہ کرام سب سے بہتر لوگ. اور میں اگر یہ کہہ دوں تو بے جانا ہوگا کہ آج دنیا کے تمام کالجز, آج دنیا کے تمام سکولز, آج دنیا کی تمام یونیورسٹیز مل کر کے اگر ایک صحابی جیسا انسان بنانا چاہیں نہیں بنا سکتے. ایسی تربیت. کتنے بڑے بڑے سکول کھول لیے گئے. کیسا سکول تھا؟ ارے بہت دنوں تک تو مسجد نبوی میں دروازہ نہیں تھا, کتے آتے تو گھومتے رہتے. بالکل کچی زمین تھی, کچے اینٹوں کی دیوار تھی اور اوپر سے کھجوروں کے پتوں کی چھت, اور جو یہ پلر لگایا گیا تو وہ کھجور کے تنوں کا. ہاتھ اٹھاؤ تو چھت پہ لگ جاتا تھا ہاتھ, اور بارش ہو جاتی تو کچرا ہو جاتا تھا. کچرے میں صحابہ کرام گیلی مٹی میں سجدہ کرتے تھے. لیکن جن لوگوں نے یہاں سے پڑھا, اللہ ان کے بارے میں تو سرٹیفکیٹ دیا گیا اللہ کی طرف سے, رضی اللہ عنہ ورضوانہ. اور دنیا کے بارے میں, دنیا کے بارے میں تو ایک آئی ایس ہونے میں کتنا پرابلم کھڑا ہوتا ہے, کتنی پریشانی ہوتی ہے. آئی ایس جلدی نہیں نکل پاتے بچے, سی اے نہیں نکل پاتے بچے, بہترین انجینئر نہیں نکل پاتے, جو سرجن نہیں نکل پاتے. 18 گھنٹہ 20 گھنٹہ پڑھتے ہیں لڑکے, پھر سے نکل پاتے. بتاؤ ایک آدمی کو جو گورنر بنایا جاتا ہے پورے صوبہ کا, کتنا دماغ ہونا چاہیے اس کے پاس. ایک کمانڈر ان چیف بھیجا جا رہا ہے, لڑانا ہے اسے فوجیوں کو اپنے ساتھ, کتنا دماغ چاہیے. اگر ذرہ برابر غلطی کرے پوری فوج کٹ جائے گی, کیسے روک. فیصلہ کرنا ہے. عجیب صحابہ تھے اسی ٹوٹی پوٹی مسجد کے اندر پڑھنے والے. سی ایم بنا دیا گیا تو سی ایم, گورنر بنا دیا گیا تو گورنر, چیف جسٹس بنا دیا گیا چیف جسٹس ہے, قاضی بنا دیا گیا تو قاضی ہے, کمانڈر ان چیف بنا دیا گیا کمانڈر ان چیف ہے, سپاہی بنا دیا گیا تو تلوار لے کر میدان کارزار میں. کہاں سے پڑھائے ان لوگوں نے؟ کسی کالج میں تو نہیں. کیا پڑھائی تھی؟ کیا پڑھاتے ہیں ان لوگوں نے؟ قرآن اور حدیث. اور کیسے فیصلہ کرنے والے تو فیصلہ سننے والے بھی کیسے ہوتے ہیں؟ قاضی کے عدالت میں ایک فیصلہ آیا کہ ایک صحابی کا مکان مسجد نبوی کی توسیع کے درمیان خارج ہو رہا ہے. بھائی مسجد نبوی کو دورہ آگے بڑھانا چاہ رہے ہیں, بیچ میں ایک صحابی کا مکان آ رہا ہے,
کہا کہ مسجد میں دے دو وہ جگہ، رکھنے دیتا میں نہیں دیتا. ارے بولے اللہ کے رسول کی مسجد میں نہیں دے رہا ہے جگہ، بولے نہیں دیتا. حکومت چاہتی تو زبردستی قبضہ کر لیتی، لیکن قاضی نے فیصلہ دیا کہ یہ اگر اپنی زمین مسجد میں وقف نہیں کرنا چاہ رہے، نہیں دینا چاہ رہے، تو زبردستی وہ زمین ان سے نہیں لی جا سکتی. یہ فیصلہ کر دیا گیا. اور اس کے بعد جب فیصلہ ان کے حق میں ہو گیا تو کہا کہ زمین میں فری میں دیتا ہوں، مسجد نبی میں لگا لو اور مسجد نبی کی توسیع کر دو. بڑے پیارے لوگ تھے، بہت ہی پیارے لوگ تھے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. اور ایک بات ان کے بارے میں اور بتا دوں کہ ہم لوگوں کو محبت ہوتی ہے دنیا کی کسی چیز سے، بیوی سے محبت، بچوں سے محبت، مال سے محبت، اس سے محبت، اس سے محبت. یہ دنیا کا وہ پہلا گروہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے بارے میں ایک عجیب و غریب بات فرمائی سمجھ میں نہ آنے والی. اللہ نے فرمایا وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ وَلَٰكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ. اللہ اکبر، ان کو ایمان سے محبت ہو گئی تھی. سوچا ہے کبھی، سنا ہے کبھی کس کو ایمان سے محبت ہو جاتی ہے؟ اور محبت جب کسی سے ہو جاتی ہے تو جانتے ہیں محبت کسی سے ہو جائے تو آدمی اس کے لیے اپنی جان تک دے دیتا ہے. محبوب کا نفع محب کا نفع، اور محبوب کا نقصان محب کا نقصان بن جاتا ہے. سب کچھ انہوں نے ایمان کے لیے قربان کر دیا، گھر چھوڑنے کا وعدہ کر لیا. ابھی ذوال بیجادین کا واقعہ بیان کیا انہوں نے، کتنا دلدوز واقعہ ہے، دل کو دہلا دینے والا واقعہ ہے. سب کچھ چھوڑ دیا انہوں نے، ایمان نہیں چھوڑا، ایمان سے محبت ہو گئی تھی. ارے بھائی محبت نہیں ہوتی ایمان سے تو ایمان کے لیے سب کچھ چھوڑ کیسے دیتے؟ اور ایک کپڑا مل گیا، ننگے ہو گئے تھے، چچا نے وہ پورے بدن کا کپڑا ہی اتروا لیا تھا، ننگے آئے، ماں نے کہا ننگا گھوم رہا ہے، ننگا آ گیا. انہوں نے جلدی سے ٹاٹ نما چیز دی، اس کو ٹکڑے کر کے گوڑ لیا اور ایک بدن میں ڈال لیا، بھاگے ہوئے مدینہ سے نکلے. ایمان نے چھوڑا، ایمان سے محبت ہو گئی تھی. حب بابا ہی رہی کم ایمان. آپ نے سنا ہے کسی کو ایمان سے محبت ہو جائے؟ یہ عجیب و غریب محبت تھی، یہ صرف کسی گروہ کی خصوصیت ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. اور پورا قرآن حکیم ان کی فضیلتوں سے بھرا پڑا ہے. میں تو کہتا ہوں اگر کوئی کسی کو برا کہہ دے تو ایک آدمی اگر دفاع کرے تو بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن اگر اللہ کسی کے دفاع پر آ جائے تو اس کی عظمت مسلم ہے. یہ لوگ ہی مان لے صحابہ کرام. تو کافرین نے کہا ارے یہ تو احمق ہے، بے وقوف ہے، جاہل ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ اس طریقے سے جیسا کہ یہ لوگ ایمان لائے، لوگ ایمان لائے صحابہ، تو کافر یہ کہتے ارے ہم اس طرح ایمان لائے جیسا احمق لوگ ایمان لائے، تو بے وقوف لوگ ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جب یہ سنا کہ نبی کے صحابہ کو میرے یہ لوگ بے وقوف کہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف سے جواب دیا الا انہم ہم السفہاء ولکن لا یعلمون. بے وقوف میرے نبی کے صحابہ نے بے وقوف یہ لوگ، اللہ سمجھ رہے ہیں. تو یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی عظمت اور فضیلت کے اوپر چند باتیں تھیں جو آپ حضرات کے سامنے پیش کی گئی. داستان میں تو بہت طولانی ہے، پوری حدیث، پورا قرآن اور احادیث کے پورے ذخیرے ان کی فضیلت سے بھرے ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کا مدار کو اختیار کریں اور امید کے طریقے پر چلنے کی کوشش کریں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.